ایک صحابی آتا ہے عرض کرتا ہے حضرت امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دنوں سے حالات خراب ہو گئے ہیں، سستی ہے، کاہلی ہے، قرض چڑھ گیا ہے، مٹی سونا مٹی بن گیا ہے، گھر سے نکلنے کو دل نہیں کرتا، مقروض ہو گیا ہوں، لوگوں کا دباؤ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علاج بتا رہے ہیں. آپ نے فرمایا تجھے میں چند کلمے سکھاتا ہوں، اس کو پڑھ، اللہ تجھے خیر ڈال دے. اللہم انی اعوذ بک من الہم والہدن، واعوذ بک من الاجد والکسل، واعوذ بک من البخل والجبن، واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال. صحابی حضرت امامہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے اس کو پڑھنا شروع کیا اللہ نے میرے معاملہ درست کر دیا. یہ نسخے بتا رہا ہوں، یہ زیمپل پیش کر رہا ہوں کہ صحابہ کو تکلیف ہوتی تھی، اللہ کے نبی کے پاس آتے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اللہ کی طرف بھیجتے تھے، اپنے پیچھے نہیں لگاتے تھے. آج تو یہ ہے نا کہ سرکار پہلے بیعت لیتے ہیں پھر اس کے بعد لوٹتے ہیں، یہ کیرو بیعت نہیں ہے، ڈائریکٹ اللہ سے. اللہم ربنا، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال.